बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श बुकटी, आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाज़रीन, मैं एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने इस पॉडकास्ट में। और आज हम बिल्कुल जो मौजूदा सूरत हाल है बलूचिस्तान का, उस पर भी बात करेंगे। जिस तरीके से जो दहशतगर्द तंजीमें वो हमला आवर हुई मुख्तलिफ मकामात पर, वो चीज़ें भी हम डिस्कस करेंगे। आपको बताएंगे किस तरीके से जो भारत है उसकी सरपरस्ती थी इन दहशत गर्दों के ऊपर। और बिल्कुल अफ़गानिस्तान का भी एक एंगल है, उसकी भी कंट्रीब्यूशन हमेशा से रहती है। जब भी कोई हमला होता है बलूचिस्तान में तो अफ़गान शहरी वहाँ पर मुलविस पाए जाते हैं, तो एक सवालिया निशान है, उस पर भी मैं ज़रूर बात करूँगा। आगे चल के कुछ और रुख भी हैं इन सारे हमलों के, और किस तरीके से रिस्पॉन्ड बैक किया है पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस ने, उस पर ज़रूर बात करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह कल रात भी बहुत कार्रवाइयाँ हुई हैं, कमांडो ऑपरेशंस हुए ज़हरी और मशकेल के इलाके में। उसकी भी कुछ चीज़ें मैं डिस्कस करूँगा आज अपने गेस्ट से, और उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू भी जानूँगा। आगे चल के मज़ीद तबसरा भी करूँगा उनके साथ। इन सारी चीज़ों पर बात करने के लिए स्टूडियो मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद शहद साहब। उनसे बात करते हैं। सर खुशामदीद। थैंक यू। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो एक चीज़ है जिस पे मैं बिल्कुल आवाम को भी बताना चाहूँगा, आपसे भी सवाल करूँगा। जो इक्विपमेंट हमने रिकवर किया उन दहशत गर्दों से जो हमला आवर हुए, वो हाईटेक इक्विपमेंट थी। इससे पता चलता है कि भाई ये कोई महरूमियों की जो बात करते हैं वो तो एंगल बिल्कुल ही नहीं है, वो एलिमेंट है ही नहीं। क्योंकि अगर आप महरूम हैं तो आपको इतने हाई क्लास जो इक्विपमेंट है वो कहाँ से मिल रही है। आप ये भी बताएं कि हमेशा से पहले भी जो DGI इस्पिया साहब है वो भी आए, और उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई कि जो वेपन्स USA छोड़ के गया था अफ़गानिस्तान में, वही वेपन जब भी हमला होता है बलूचिस्तान में या KPK में, तो वही वेपन हमें देखने को मिलता है इस्तेमाल होते हुए हमारे ही स्टेट के अगेंस्ट। तो मैं चाहता हूँ इन सारी चीज़ों पर आप बात करें। हाँ, ऐसा है कि ये तो मेरे ख़्याल में पहले भी इस पे काफ़ी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं। सबको पता है कि US लेड फोर्सेस जब अफ़गानिस्तान से जा रहे थे तो उसने काफ़ी अपना असलहा, टैंक और पता नहीं बिल्कुल, क्या-क्या चीज़ें छोड़ कर गए थे ना। बिल्कुल। तो वो असलहा फिर जो है ना किस तरह एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होता है, हुँ, और वो किसी दूसरी जगह पर पाकिस्तान में पहले भी सो पाया गया था और उस बिल्कुल। तरह रिकवर हुआ था। हुँ, और तो ये वाक़ई एक जिस तरह का लग रहा है हुँ, कि ये लोग जिस तरह BLA या जो भी वो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, तो डेफ़िनेटली इनके साथ कोई होगा, फ़ॉरेन का हैंड तो होगा, क्योंकि ये सही। जो असलहा बरामद हुआ है हुँ, हुँ, तो ये तो यही ज़ाहिर करता है ना। बिल्कुल। और बाकी जो भी इन्होंने जो वाक़यात भी अभी किए हैं, जो हुँ, हुँ, कि इस तरह का जो भी ग्रुप होता है, बैंड, ये जो लोग जब अंडर प्रेशर आते हैं सही। तो फिर हाई विजिबिलिटी वाले एरिया में कोशिश करते हैं कि स्ट्राइक करें और मल्टीपल स्ट्राइक करें, हुँ, और ये कोशिश करते हैं कि लोगों को अपने आप को ज़रा स्ट्रेंथ अपनी ज़ाहिर करें कि हम कुछ कर सही, सकते हैं, ये कर सकते हैं। सही। तो और फिर जो अभी आपने जिस तरह बात की कि जो, तो ये तो पहले से भी इस पे भी रिपोर्टिंग आ चुकी, मीडिया में भी आ चुका है, कई दफ़ा इस तरह हुँ, हुआ है कि हुँ, ये जो असला है ये अफ़गानिस्तान में जो अमेरिका छोड़ कर गया था, बिल्कुल। और ये अगर यहाँ रिकवर हुआ है तो डेफ़िनेटली यही ज़ाहिर करता है कि इसके साथ कोई सपोर्ट है, जो हुँ। इन लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं। और अ, ये बात है। बिल्कुल डॉक्टर साहब, एक और चीज़ भी है जो हालिया हमलों की अगर मैं बात करूँ, जो बलूचिस्तान की कोई 12 के करीब डिफरेंट सिटीज़ में मकामात पर पेश आए हैं, तो यही ज़ाहिर होता है कि भारत और अफ़गानिस्तान की सरपरस्ती इन दहशत गर्दों पर थी, तभी वो इतने ईज़िली आए, या फिर किसी भी तरीके से उन्होंने हमलावर होने की कोशिश की। इससे इन्होंने मैसेज क्या दिया है वर्ल्ड को? और आप मुझे वैसे भी बताएँ कि हालात को देखते हुए आप क्या जायज़ा ले रहे हैं कि ये क्यों हुआ? मकसद क्या था इसका? खौफ व हिरास फैलाना था या कुछ और भी हो सकता है? हाँ, पहली बात तो ये है ना कि एक तो आपको ऑलरेडी पता है कि सी हुँ, पैक जो है सही, एक बड़ा प्रोजेक्ट है। सही। और ये जो अटैक था ना, सिर्फ ये नहीं था कि इससे ठीक है, बदकिस्मती से या हम कह लें कि बड़ी अफसोस की बात है कि उसमें सिक्योरिटी हुँ। फोर्सेस के या पब्लिक के जितने भी लोगों हुँ, की हुँ। जानें गई हैं इसमें, इस टेररिस्ट अटैक में, हुँ। वो तो हैं। लेकिन अगर इसको ब्रॉडर उसमें देखें ना, तो ये इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस को भी हिट करना सही, होता है, कि बिल्कुल। जो इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस है ना, उसका उससे उसका मोराल जो है ना वो हुँ, गिराना होता है। बिल्कुल, और बड़े लेवल पर सीपैक प्रोजेक्ट मिसाल ले लें कि सही। पाकिस्तान में इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, तो ये भी एक फैक्टर है कि हुँ, ऐसे प्रोजेक्ट्स को नाकाम बनाना, या ऐसे प्रोजेक्ट को या इन्वेस्टर्स के कॉन्फिडेंस को करना कि जी पाकिस्तान में हालात ऐसे हैं, ये इनका हुँ, बड़ा एम होता है। सही बात। और दूसरी बात ये है कि इन लोगों को ये जब भी अंडर प्रेशर आते हैं ना, तो इस तरह की हाई विजिबिलिटी विजिबिलिटी एरिया में, पुलिस हुँ, पोस्ट पर, बैंक्स हुँ, पर, इस तरह के अटैक्स ही कर लेते हैं। सही। और ताकि ये अपनी ताकत ज़ाहिर करें कि हमारे पास। दूसरी बात ये, हालांकि एवरीबॉडी नोज़ के, हम सबको पता है कि भाई हुँ, अगर पब्लिक को नुकसान पहुंचता है तो लोग उसको बुरा भला ही कहेंगे। सही कोई बात भी है। इसकी टेररिज्म ऐसा ही है। इसकी कोई ना हिमायत कर सकता है, ना इसको एवरीबॉडी इज़ कंडेमनिंग, हुँ, करना इसको बुरा भला कह रहे हैं कि जो भी हुआ के वाक़यात हुए।
لیکن یہ ہے میں کہ اور براڈر اس کو انویسٹر کانفیڈنس ہوتا ہے، اور یہ لوگ جو ہیں کچھ نہ کچھ اپنی طرف سے وہ بھی کرتے ہیں کہ اپنے پاور کو شو کریں. بالکل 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 ڈاکٹر صاحب، ایک ان کا منطق ہے، میں اگر دہشت تنظیموں کی بات کروں، وہ ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ بھئی محرومیاں ہیں، ہماری زمین ہے، مائنر منرلز کی بات کرتے ہیں، لیکن وہ آپریشن جب بھی لانچ کرتے ہیں ہمارے ریاست کے خلاف تو وہ یہیں عام شہریوں کو نشانہ بناتے ہیں، سول ہاسپٹلس کو نشانہ بناتے ہیں، اسکولس تک اس دفعہ پہنچ گئے. تو یہ چیزیں عوام کو میں چاہتا ہوں آپ بتائیں کہ بھئی ان کا مقصد بالکل یہ نہیں ہے کہ آپ کو آزاد کرنا یا پھر کسی اور طریقے سے خیر خواہ آپ کے اگر ہو پائیں یہ شو کرنا، یہ باتیں صرف باتوں تک محدود ہیں. ان کے کرداروں سے یہ چیز بالکل ظاہر نہیں ہوتی کہ وہ کل کو بلوچستان، خدا نہ خواستہ ویسے گاڈ فاربڈ بول رہا ہوں، کہ آزاد کر بھی لوں تو یہ کیا کریں گے، یا ابھی جو ترقی نہیں ہونے دینا بلوچستان میں، کل کو بلوچستان کا کیا حل کریں گے؟ ہاں بالکل نہیں، یہ تو ظاہر ہے بلوچستان اتنا کمزور صوبہ ہے، اور اس میں اگر یہ ان کو مل بھی جائے تو کیا کر لیں گے، مطلب وہ تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا نا. تو بات یہ ہے کہ یہ اس کا ایک وومن کو استعمال کرنا بالکل، یا بچوں کو ٹارگٹ کرنا، دیکھ لیں یہ تو ہر مذہب ہر لوگ جو ہے نا اس کو برا بھلا کہتے ہیں. اور اس میں ابھی ایک وومن کی بھی، ایک عورت کی بھی اس طرح کی کہا جا رہا ہے کہ بالکل وہ یوز کر رہے تھے یہ لوگ. ایسے ہی. تو یہ بڑا غلط وہ ہے، اس کو ہر بندہ کنڈیم کرتا ہے، لیکن اس سے ان کی اپنی ساکھ گرتی ہے ظاہر ہے. اور اوور آل جو ہے نا یہ جو اپنی طرف سے جو بھی جس طرح میں نے کہا نا کہ انڈر پریشر آتے ہیں تو پھر اپنے اس کو کرنے کے لیے یہ کچھ اٹیکس اس طرح ہائی ویزیبلٹی ایریا میں کرتے ہیں. صحیح. اور اوور آل یہ ہے کہ ان کے جو بھی وہ ہوتے ہیں، تو میرے خیال میں حکومت تو ٹیررزم یہ تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ پورے انٹرنیشنل پالیٹکس میں ہر ملک کے اینیمی کنٹری، فرینڈلی کنٹری سارے ہوتے ہیں نا. اور جس طرح آپ نے بات کی ہے تو لگتا ہے ایسے ہی سیکیورٹی اداروں نے یا جس طرح انہوں نے یہ ویپنز برآمد ہوئے ہیں تو انٹرنیشنل ہینڈز بھی ہوتے ہیں اس میں. بالکل. اور پھر وہ اس کو یوز کرتے ہوئے فنڈنگ، مین چیز ہماری فنڈنگ کی ہے کہ فنڈنگ کو کیسے لمٹ کریں، اسٹاپ کریں. یہ جو ٹیررزم کے لیے فنڈ فائنینسز یوز ہوتے ہیں، یہ فائنینسنگ کس طرح اسٹاپ کریں، یہ بڑی ضروری ہوتی ہے کہ آئی بی اوز میں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز میں ٹیررسٹ کو جو فنڈ ملتا ہے اس کو ان کو فیسیلیٹیٹرز کو جو روٹ سے یوز کرتے ہیں ان کو. اور لیکن یہ پرابلم بھی ہے کیونکہ یہ بارڈر ایریاز اتنے زیادہ وسیع ہیں کہ تمام بارڈر پر آپ جو ہے نا نہیں کر سکتے مانیٹرنگ ایز سچ. مطلب مثال کے طور پر اتنے بڑے ویسٹ ایریا ہیں جیسے پاکستان افغانستان کے یا ایران کے ساتھ جو ہے یا جو بھی ہے، صحیح، تو یہ پاسبل بھی نہیں ہوتا. تو اسی وجہ سے یہ مسئلے ہو جاتے ہیں. اور تو یہ ہے کہ ان کے سب سے بڑا جو ایشو ہے نا فیسیلیٹیٹرز، فائنینسنگ، یہ چیزیں بھی کرنی ہوگی کیونکہ بامبر جو ہے نا یہ اکیلا تو نہیں ہوتا نا، یا ٹیررسٹ جو ہیں یہ اکیلے تو نہیں ہوتے ہیں. ان کے جو بھی اٹیک ہوتے ہیں اس کی باقاعدہ پلاننگ ہوتی ہے، بالکل ایسی ہے، اسٹریٹجی ہوتی ہے. ہاں، اور یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ 24 گھنٹے جو ہے نا ہر جگہ سیکیور نہیں ہوتا. دیکھیں یہ بھی فیکٹ ہے، مطلب آئیڈیلی پاسبل بھی نہیں ہے کہ اتنا زیادہ آپ سیکیورٹی پرووائڈ کریں کہ کہیں اٹیک ہی نہ ہو، ظاہر ہے. لیکن یہ ہے کہ ابھی اس کے بعد جو ضروری بات یہ ہے کہ بینکس ہو گئے یا پولیس اسٹیشنز یا اور یہ جو سرکاری اسپتال یا یہ چیزیں، ان چیزوں کی سیکیورٹی بڑھانی ہوگی امیڈیٹ بیسس پر چلیے. اور جو بھی ولنریبل بلڈنگس ہیں نا یہ ضروری ہے. اور لانگ ٹرم میں یہ ہے کہ فائنینسز، اس کے فیسیلیٹیٹرز ان لوگوں کے کرنا، اگر کسی طرح سے سرنڈر ہو سکتا ہے، کسی طرح سے کوئی اور میجرز ہو سکتے ہیں، تو یہ ساری ان چیزوں آپشن پر غور کرنا ہوگا. حالانکہ ڈیفینس منسٹر تو کہا بھی ہے کہ ان کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے. اور یہ ایک فیکٹ بھی ہے کہ دہشت گردوں کے ساتھ، دہشت گردی تو ہر بندہ اس کی مذمت کرتا ہے نا، ایسے ہی یہ بھی ایک فیکٹ ہے. تو اوور آل سچویشن امید ہے کہ انشاءاللہ حکومت اس کو ٹیکل کر لے گی. اور ظاہر ہے ابھی تو چند دنوں کے لیے، نیکسٹ ڈیز کے لیے کلیئرنس آپریشن یہ چیزیں وہ چل رہے ہیں بالکل، اور اس کی وجہ سے ڈسرپشن ہوگی کمیونیکیشن میں، ٹرانسپورٹ میں، ان چیزوں میں، ان ایریاز میں جہاں پر تو یہ تو اٹ از پارٹ آف دا گیم، یہ تو چلتا رہے گا. اور امید ہے کہ ہو جائے گا کنٹرول انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب آخر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، سیکورٹی فورسز کی جتنی بھی قربانی ہے یا پھر ان کا کردار ہے، الحمدللہ پچھلے 3 دنوں کی اگر میں بات کروں تو 200+ جو دہشت گرد ہیں وہ نیوٹرلائز کیے ہمارے سیکورٹی فورسز نے. ان کے کردار کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور کتنا بڑا کامیابی ہے یہ؟ سیکورٹی فورسز اتنی الحمدللہ ہماری کیپیبل ہے کہ دہشت گردی کے خلاف ڈٹ کر ہمیشہ سے لڑتی ہے.
ہاں سیکورٹی فورسز کی اس میں کوئی شک نہیں ہے، ایک بہت ہی نہایت اہم رول ہے، کیونکہ دیکھیں ابھی یہ جو ابھی کارروائیاں ہو رہی ہیں یہ تو چلو پرو ایکٹیو کارروائیاں اس کے بعد ہو رہی ہیں، صحیح، لیکن بعض پریونٹیو بھی کی ہیں سیکورٹی فورسز نے. صحیح. مثلاً ابھی ایک رپورٹ آ جائی ہے کہ نوشکی میں کہیں پر جو اسلحہ برآمد ہوا ہے، جس میں کہ ابھی آپ نے ڈسکس بھی کیا کہ فورن میڈ بھی ہے اس میں اسلحہ اور یہ چیزیں. تو یہ پریونٹیو وہ ہوتی ہیں نا کارروائیاں ہیں کہ یعنی خدا نخواستہ اگر یہ نہ ہوتا تو یہ اسلحہ کہاں کہاں یوز ہوتا ٹیررزم میں. تو اس طرح کی واقعات جو کسی بھی وہ ہو جاتی تو بہت بڑی بات ہوتی ہے نا. تو اگر یہ اسلحہ برآمد نہ ہوتا آج کل میں تو پتہ نہیں ہے کہاں کہاں ٹیررسٹ استعمال کرتے ہو، صحیح بات ہے، اس میں کیا کیا گیجٹس ہیں اور کیا کیا جو فارن میڈ جو بھی ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پریونٹیو اور پرو ایکٹیو دونوں قسم کے جو آپریشنز ہمارے سیکیورٹی فورسز کرنے ہیں یہ بڑے بہت اہم ہیں، اور اس کی اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. بالکل بالکل بالکل. ہمارے جو ہے نا بس ہم دعا گوں کہ ہم خدا پاک ہمارے اس ملک میں جو ہے تمام ملک میں امن لائے، اور کیونکہ امن ہے بالکل تو ترقی ہے، امن ہے تو ہم ہیں، اور امن ہے تو یہ ملک ہے، اور سب کچھ کاروبار جس طرح میں نے کہا انویسٹمنٹ یہ ساری چیزیں امن سے ریلیٹڈ ہیں. بالکل بالکل. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے. تھینک یو. آپ ڈاکٹر محمد شاہد صاحب کو سن رہے تھے، بہت ساری چیزیں ہم ڈسکس کی جو موجودہ صورتحال ہے بلوچستان میں، اس حوالے سے کھل کر انہوں نے بات کی اور مزید چیزیں بھی بتائیں کس طریقے سے جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں وہ ویزیبلٹی جو ایریاز ہوتے ہیں ان کو ٹارگیٹ بناتے ہیں تاکہ ان کی بھی ایک ہائپ کریٹ ہو. لیکن الحمدللہ ہمارے سیکورٹی فورسز نے ہمیشہ ان کو ناکام بنایا، ان کے جو غلط عزائم ہوتے ہیں ان میں آگے بھی انشاءاللہ سیکورٹی فورسز ڈٹ کر مقابلہ کریں گے. ابھی بھی کلیئرنس آپریشنز جاری ہیں بلوچستان میں. ڈاکٹر صاحب نے بہت ساری چیزیں بتائی. آج کے لیے اتنا ہی. بہت بہت شکریہ آپ کا.